अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कुर्बान बलूच। सिंध में कल बड़ा मार्का होने जा रहा है। कल 17 अप्रैल को उमरकोट के कौमी असम्बली के हल्के 213 के ज़िमनी इंतखाबात हो रहे हैं। ये हल्का पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा नवाब यूसुफ तालपुर की वफात की वजह से खाली हुआ था। कल ज़िमनी इंतखाबात है। तीन जो उम्मीदवार हैं वो आमने सामने हैं। उसमें सिंध बचाओ तहरीक और पीटीआई के उम्मीदवार लाल माली हैं। उसके मद्दे मुकाबले उम्मीदवार पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हैं सबा तालपुर, मरहूम नवाब यूसुफ तालपुर की बेगम हैं, और तीसरे उम्मीदवार टीएलपी तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के उमर जान सरहंदी हैं। कल जो इंतखाबात होने जा रहे हैं ज़िमनी, इसमें ये तय हो जाएगा, तकरीबन ये तय हो जाएगा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपनी फितरी सियासी मौत मरने जा रही है। अब ये तो फैसला लोग करेंगे कि वाकई पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जिसकी उम्र इस वक्त 58 साल हो गई है, वो वाकई सियासी मौत मरने जा रही है। क्योंकि कहा यह जा रहा है कि पाकिस्तान की तारीख में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वाहिद जमात है जिसकी इतनी बड़ी लंबी उम्र है और वो कामयाब सियासी जमात रही है, लेकिन अब वो अपनी फितरी मौत मरने जा रही है। फितरी मौत मरने जा रही है या क़यादत ने ये सूरत हाल पैदा की है कि जमात अब इस वक्त शदीद मुश्किलात का शिकार है। उसका अंदाज़ा आप इससे लगा सकते हैं कि जो दस्तावेज सामने हैं, ये तोहफा पार्टी के सरबराह सदर आसिफ अली ज़रदारी का है, और सदर आसिफ अली ज़रदारी ने पाकिस्तानी कौम को दूसरा तोहफा पिछली रात पेट्रोल की कीमतों में कमी न करने का आर्डिनेंस जारी करके दिया है। उसके बाद आप ये तय करेंगे कि पार्टी के लिए मुश्किलात फितरी हैं या इंसानी है। तो हम बात कर रहे थे कल ज़िमनी इंतखाबात के जो उमरकोट में हो रहे हैं, तीन उम्मीदवार। अब एक तासुर ये है कि अगर फार्म 47 का इस्तेमाल नहीं किया गया तो लाल माली जीत जाएंगे। क्यों? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इतनी मजबूत जमात 17 साल से सिंध में हुक्मरानी है, तो उसके बावजूद लाल माली क्यों जीतेंगे? इसके लिए एक तासुर यह है कि अभी तक अपोजिशन इस हल्के में उसकी क़यादत सरगर्म रही। कल अपोजिशन का, जीटीए का, मजहबी जमातों का, शाह महमूद कुरैशी के मुरीदों का, लाल माली के दोस्तों यारों का, हिंदू बिरादरी का एक उमरकोट में भरपूर जलसा हुआ, जिसमें फैक्शनली कॉम्पस जमातें और बाकी रहनुमा वहाँ शरीक हुए। लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस इंतखाबात के हवाले से, ज़िमनी इंतखाबात के हवाले से उमरकोट में कोई न जलसा कर सकी, न कोई मरकजी क़यादत उमरकोट जा सका। वज़ीर आला मुराद अली शाह मरहूम यूसुफ तालपुर के 40वें के मुनासिबत से वहाँ गए और अपने लोगों को कहा कि उम्मीदवार को जितवाना है, लेकिन उम्मीदवार का नाम सीएम सिंध भी नहीं ले रहे और उम्मीदवार वो मंजर पे भी नहीं है मोहतरमा सबा तालपुर। वो अभी तक ना वोटर्स के पास गई है, ना उन्होंने कोई इंतखाबाती मुहिम चलाई है, और ना ही क़यादत खुलकर उसकी हिमायत कर रही है। तो ये वो सबब है, वजह है जिसके लिए ये कहा जा रहा है कि मकामी लोग कहते हैं कि हम ऐरे गैरे नत्थू खैरो क्यों हैं, हमारी खवातीन ऐरे गैरे नत्थू खैरो क्यों हैं। इस शदीद गर्मी में हमारी खवातीन बाहर जाएंगी, वोट देंगी और अपना फर्ज निभाएंगी, लेकिन हमारे उम्मीदवार मंजर पे नहीं है, हमने उसको नहीं देखा, वो हमारे पास नहीं आई, उसकी तस्वीर भी हमने नहीं देखी, और आगे चलकर भी वो पर्दे में रहेगी। तो क्या हमारी खवातीन ऐसी गई गुजरी हैं क्या? एक मेन फैक्टर है। और दूसरा फैक्टर यही कैनाल्स के इशू का है
اور پاکستان پیپلز پارٹی ابھی بھی چنا کے کر رہی ہے، جس کی وجہ سے پاکستان پیپلز پارٹی مشکل میں ہے۔ اسی انتخابات کے حوالے سے وہاں یہ جو اپوزیشن کے امیدوار ہیں لال مالی اور اس کے جو سپورٹر ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ہم الیکشن کمیشن آف پاکستان کے کردار سے مطمئن نہیں ہیں۔ جو ضمنی انتخابات کل ہو رہے ہیں، وہاں جو اسٹاف کی تعیناتی ہوئی ہے وہ وہاں لوکل انتظامیہ کے لوگوں کی ہوئی ہے، جو اکثر پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے ہمدردی رکھتے ہیں، لیکن اس کے باوجود اپوزیشن جماعت کے امیدوار لال مالی کہتے ہیں کہ اگر دھاندلی بھی ہو جائے تو پھر بھی ہم یہ نشست جیت کے دکھائیں گے۔ اب یہ لال مالی کا دعویٰ ہے اور پاکستان پیپلز پارٹی نے اسی نشست پر کامیابی کا جشن منانے کے لیے پرسوں 18 اپریل کو حیدرآباد میں جلسہ رکھا ہے، اور پاکستان پیپلز پارٹی سمجھتی ہے کہ ہم 17 سالوں سے اتنی جو ہم نے بادشاہی کی ہے سندھ میں، ہمیں کون ہروائے گا، ہم جشن منائیں گے، جس کو پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری خطاب کریں گے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ ان دونوں چیزوں میں کیا چیز ہوتی ہے کہ اگر پاکستان پیپلز پارٹی یہ نشست ہار جاتی ہے تو پھر اس سینئر صحافی کی رائے میں دم خم ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی اپنی فطری موت مر رہی ہے۔ 30 نومبر 1967 کو یہ جماعت شہید ذوالفقار علی بھٹو نے بنائی تھی۔ اب اس کی عمر 58 سال ہے، اور پاکستان کی تاریخ میں سب سے زیادہ کوئی سیاسی جماعت زندہ رہی، متحرک رہی اور لوگوں کے دل میں بستی رہی، لیکن اب لوگ کہتے ہیں کہ ہم اتنے گئے گزرے تو نہیں ہیں کہ آپ کے امیدوار بھی ہمارے پاس نہ آئیں، ووٹ بھی نہ مانگیں، ہم ان کو دیکھیں بھی نہ، وہ پردے میں ہوں، اور ہماری خواتین ایسی ہیں کہ اس گرمی میں آپ کو ووٹ دیں۔ اور اس کے علاوہ جو آپ کے تحفے ہیں سندھ قوم کے لیے، پاکستانی قوم کے لیے، وہ بھی بلانے کے لائق نہیں ہے۔ ایک تحفہ کینالز کا، متنازع کینالز کا، جس پر سندھ بھر میں تحریک چل رہی ہے۔ اپوزیشن کی وہ سیاسی جماعتیں جو اپنی سروائیول کی جنگ لڑ رہی تھیں، وہ متحرک ہو کے قومی جماعتیں بننے جا رہی ہیں، اور پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے ایک مشکل گھڑی ہے۔ اور ایک سینئر صحافی کا یہ کہنا ہے کہ یہ جماعت اب اپنی فطری سیاسی موت مرنے جا رہی ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ شاید ایسا نہیں ہو، کیونکہ اس کی قیادت نے عوام کے حوالے سے، عوام کے مفادات کے حوالے سے، سندھ میں تباہی کے حوالے سے جو بلینڈرز کیے، وہ بھی اس عمل کے پیچھے کار فرما ہے۔ کینالز کا ایشو ہمارے سامنے ہے، متنازع کینال، کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں۔ صدر پاکستان کے پاس میٹنگ ہوتی ہے، وہ گو ہیڈ دیتے ہیں، اور اس کے بعد پاکستان پیپلز پارٹی پر جب دباؤ بڑھتا ہے تو وہ جماعت چنا کر کے احتجاج کرتی ہے قومی اسمبلی میں، اور تو اور کوئی قرارداد بھی منظور نہیں کروا سکتی، اور اجلاس 4 روز پہلے غیر معینہ مدت تک ملتوی ہو جاتا ہے، لیکن کوئی زبان نہیں کھولتا۔ اور صدر پاکستان کی پچھلی رات کا تحفہ قوم کیسے بھلا سکتی ہے کہ دنیا بھر میں تیل کی قیمتیں کم ہوئی ہیں، اور یہ قوم منتظر تھی کہ یہاں بھی تیل کی قیمتیں کم ہوں گی، لیکن صدر پاکستان نے ایک آرڈیننس جاری کیا جس کی روشنی میں پیٹرولیم مصنوعات پر جو PDL تھا اس کی شرح بڑھائی گئی، تو اس طرح قوم سے تقریباً 7 سے 8 روپے تک فی لیٹر جو ریلیف ہے وہ چھین لیا گیا۔ اب بھی اگر لوگ کہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی، اس کے سربراہ ووٹ کے حقدار ہیں، ان کے امیدوار ووٹ کے حقدار ہیں، تو یہ فیصلہ کل عمر کوٹ میں ہو جائے گا، اور اسی کی روشنی میں یہ طے بھی ہو جائے گا کہ پاکستان پیپلز پارٹی ابھی بھی سندھ کے لوگوں کے پاس طاقت رکھتی ہے، پاپولر ہے، اور وہ زندہ رہ سکے گی، یا یہ جماعت اپنی مدت مکمل کر چکی، اب اپوزیشن کی باری ہے
اگر پاکستان پیپلز پارٹی جیت جاتی ہے تو پھر اپوزیشن کو اپنی جو بھی حکمت ملی ہے سیاسی، کینالز کے حوالے سے، سندھ کے مسائل کے حوالے سے، ملک کے مسائل کے حوالے سے، وہ مل بیٹھ کر اس کا جائزہ لینا پڑے گا اور اپنی جدوجہد کو مزید طاقتور بنانا پڑے گا۔ اگر ہمارا یہ ولاگ آپ کو پسند آئے تو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجئے گا، اپنا فیڈ بیک دیجئے گا۔ آپ کے ساتھ ملاقات کریں گے اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجئے گا۔ اللہ حافظ۔